چاہتا ہوں جی, عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جناب جو ہیں ریسیو کرنے جائیں گے وہ سب لوگ گدھے ہیں. میں اپنا تعارف کروا دوں کہ میں لاہور بورڈ کا ٹاپر ہوں, میں الیکٹریکل انجینئر ہوں. یہ میری مسز ہیں, اسسٹنٹ پروفیسر ہیں یونیورسٹی آف لاہور میں, اور اللہ کا شکر ہے ایسے سارے پڑھے لکھے لوگ ان کے ساتھ ہیں. اگر عمران خان کو ہم جیسے گدھے نظر آتے ہیں تو پھر میں عمران خان صاحب کے بارے میں خود کیا کہوں, مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے.